ایک مرتبہ پھر بولیں گے بھیا سبحان اللہ. جنہ مجمع عاشقاں مصطفیٰ دا جمع غفیر ہی نہیں آواز نہیں ہے جلو اللہ نے زبان دیتی اللہ نے طاقت دیتی ایک دفعہ گج مل کے بولے سبحان اللہ. خدا کی عزت کی قسم قبلہ صاحب زدہ پیر کاری شفیق اور مان صاحبی ہاشمی صاحبی وہاں پر ایک من تمہید کر وہاں پر موجود تھے قبلہ غادی صاحب کے جنازے پر. خدا کی عزت کی قسم ہم نے اپنی آنکھوں سے دیکھا ہے یکم مارچ کو ٹھاٹھے مارتا ہوا سمندر بڑے بڑے علماء کرام مشائخ عظام سادات عظام ہم نے سڑکوں پہ بیٹھے ہوئے روتے ہوئے دیکھا ہے اپنی آنکھوں سے. اور ہماری جو ناہل میڈیا ہے انہوں نے 63 لاکھ یا 70 لاکھ بتایا ہے لیکن ہمارے آڈیو کے مطابق لیاقت باغ پورا بھرا ہوا تھا اور 10 میل تک جہاں جہاں نظر جاتی تھی باہر سڑکیں بھری ہوئی تھی. ہمارے آڈیو کے مطابق ناقص آڈیو کے مطابق کروڑوں کا مجمع تھا 1.5 کروڑ سے بھی اوپر آدمی تھا. خدا کی عزت کی قسم ٹھاٹھے مارتا ہوا سمندر اس بات کی گواہی دے رہا تھا کہ میرے ورد لب ہے نبی نبی میرا دل مقام حبیب ہے میں مریض عشق حبیب ہوں وہ حبیب میرا طبیب ہے یہ بازی عشق کی بازی ہے یہ بازی تم ہی ہارو گے ہر گھر سے غازی نکلے گا تم کتنے غازی مارو گے ہر گھر سے غازی نکلے گا تم کتنے غازی مارو گے ہر سنی کے دل کی صدا ایک مرتبہ ذرا دونوں ہاتھ اٹھا اور بول یا سارت النبی لبیک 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 یا نبی لبیک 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 یا نبی. خدا کی عزت کی قسم غازی صاحب کو خراج تحسین پیش کرنا ہے. ہن ڈرن دا ویلا ختم ہو گیا بھائی جان ہن باہر نکلن دا وقت ہے جو سارے نال ہو چکے آئے قبلہ نو پتا ہے خدا دی عزت دی قسم جو حکومت نے سارے نال کر دیتا ہے ٹھیک ہے اللہ دی عزت دی قسم خدا دی عزت دی قسم بڑے بڑے علماء کرام مشائخ عظام اسی دیکھے نے ہن ڈرنا ہوئے تے پیسے کیسے پیڑے کم تو ڈریدا ہے اپنے عقیدے دی وضاحت کرو جڑا سچا سچا عقیدہ لا کے بیٹھا ہے. خدا دی عزت دی قسم غازی ممتاز حسین قادری وہ جنا ہے جس سے 12 مرتبہ سرکار کی زیارت ہوئی ہے سبحان اللہ اور 13ویں مرتبہ جب تختہ دار پر لٹکایا جا رہا تھا تو سرکار کی زیارت ہوئی ہے ٹھیک ہے. اب غازی ممتاز حسین کا عقیدہ کیا تھا غازی المدین شہید کا عقیدہ کیا تھا غازی عمر چیمہ شہید کا عقیدہ کیا تھا غازی مرید حسین کا عقیدہ کیا تھا اپنا بھی عقیدے واضح کرنا ہے. ہاتھ اٹھانے ہیں ہاتھ اٹھانے ہیں جن کے ہاتھ سلامت ہیں بتا دو گستاخوں کو ابھی غیرت مسلم ابھی زندہ ہے. جن کے ہاتھ سلامت ہیں اپنے ہاتھ اٹھا کے اپنے بیٹھنے کا ثبوت دینا ہے دونوں ہاتھ اٹھا کے یا سارت النبی لبیک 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 یا نبی لبیک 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 یا نبی لبیک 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 یا نبی آدم کا رہنما ازل سے یا نبی ہلو کی صدا ازل سے یا نبی خلیل کی دعا ازل سے یا نبی عیسیٰ کی ہے صدا ازل سے یا نبی عیسیٰ کی ہے صدا ازل سے یا نبی ہے شاہ انبیاء ازل سے یا نبی لبیک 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 یا نبی لبیک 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 یا نبی لبیک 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 یا نبی صدیق کی صدا ازل سے یا نبی فاروق کی ندا ازل سے یا نبی سمان دی حیا ازل سے یا نبی علی دا ہے بلا ازل سے یا نبی ہے مشکل کشا ازل سے یا نبی ہے مشکل کشا ازل سے یا نبی لبیک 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 یا نبی لبیک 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 یا نبی تو رات میں لکھا ازل سے یا نبی زبور میں لکھا ازل سے یا نبی انجیل میں لکھا ازل سے یا نبی قرآن بولتا ازل سے یا نبی واحد کے پیشوا ازل سے یا نبی رحمان دی صدا ازل سے یا نبی تو آخری بار ترعاد اٹھا اور بول یا سارت النبی لبیک لبیک
لبیک یا نبی لبیک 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 لبیک.